व्यू 360 में IMF से कर्ज लेना पाकिस्तान के लिए कैसा साबित हो सकता है। अमेरिका में मैस शूटिंग के बदतरीन वाक़े को 1 साल मुकम्मल और पाकिस्तान की साइबर हरासमेंट हेल्पलाइन अक़वाम मुत्तहिदा के 10 इनोवेटिव सॉल्यूशंस में से एक। ख़वातीन की पिक्चर्स हैं, उनको लेकर के ब्लैकमेल किया जाता है। पाकिस्तान में हुकूमत CPEC के मंसूबों पर नजर सानी का सोच रही है। मुल्क की मईशत और पाक चीन ताल्लुकात पर इसका कैसा असर पड़ सकता है, इसका भी जायजा हम लेंगे आज के शो में। यह है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। मैं हूं सारा जमान। दुनिया की 2 बड़ी ताकतों अमेरिका और चीन के दरमियान तिजारत के बाद अब सिक्योरिटी मामलात पर भी मुज़ाकरात रुक गए हैं। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक चीन ने अमरीकी वज़ीर दिफा जिम मैटिस के साथ इस माह होने वाली मुलाकात मनसूख कर दी है। अमेरिका ने हाल ही में चीनी फ़ौज पर रूस से साजो सामान खरीदने पर पाबंदियां आयद की हैं, ताहम ये वाज़ेह नहीं कि चीन ने मुलाकात इसी वजह से मनसूख की है। चीन और अमेरिका के दरमियान तिजारती जंग पहले ही शिद्दत के साथ जारी है, जिसके बायस चीन की दरामदात में अब कमी भी आ रही है। दूसरी जानिब पाकिस्तान में हुकूमत CPEC के तहत जारी मंसूबों की लागत और शराइत पर परेशानी का इजहार कर रही है। तवज्जो का मरकज़ है कराची को पेशावर से मिलाने वाली रेलवे लाइनों का मंसूबा, जो 8 अरब 20 करोड़ डॉलर की सरमायाकारी से मुकम्मल होगा। हुकूमत पाकिस्तान ने मुबैना तौर पर इक़्तिसादी राहदारी के तमाम मंसूबों पर नज़रसानी के लिए चीन से राब्ता किया है। इत्तलात के मुताबिक चीन सिर्फ उन मंसूबों पर नज़रसानी के लिए आमादा है जो अभी शुरू नहीं किए गए। और इसके साथ ही हमने ये भी देखा कि IMF के एक वफ़द ने पाकिस्तान में ओहदेदारों से मुलाकात की है। पाकिस्तान पर कर्जों के बढ़ते हुए बोझ को अगर देखा जाए तो सवाल पैदा होता है कि IMF से कर्ज लेना कितना नागुज़ीर हो चुका है, और अगर कर्ज लिया तो फिर इसका मुल्क पर कैसा असर पड़ेगा। इसी मौजू पर आइए देखते हैं वर्दा खलील की रिपोर्ट और फिर CPEC के कुछ पहलुओं पर हम बात करेंगे। पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर असद उमर ने सऊदी अरब से शाया होने वाले अंग्रेजी अखबार अरब न्यूज को एक इंटरव्यू में कहा है कि अगरचे पाकिस्तान को IMF के पास जाने के लिए किसी हंगामी सूरत हाल का सामना नहीं, पाकिस्तान आलमी मालियाती फंड से मुज़ाकरात कर रहा है। ताहम इन मुज़ाकरात का मकसद किसी कर्जे पर बातचीत नहीं, बल्कि मुस्तकबिल में किसी मुमकिना मदद की दरख्वास्त से पहले होमवर्क मुकम्मल करना है। तो अगर वो स्टेज आती है जिस पर पाकिस्तान को कर्जे की दरख्वास्त करना पड़ी, तो इकोनॉमिस्ट जुबैर इकबाल कहते हैं कि IMF से कर्जा लेना इतना भी बुरा नहीं जितना समझा जाता है। IMF के पास आना उनके लिए फ़ायदा मंद होगा। उसकी 2 वजूहात हैं। एक तो ये कि पैसे मिलेंगे, और जैसे ही IMF के साथ प्रोग्राम होता है तो मार्केट में जो आपके मुतालिक एक्सपेक्टेशंस होती हैं वो इम्प्रूव हो जाती हैं। पाकिस्तान आज तक अपने माली मसाइल के हल के लिए 12 मरतबा IMF से कर्जा हासिल कर चुका है। IMF से इन कर्जों के हसूल के बदले में पाकिस्तान को इदारे की कई शराइत पूरी करनी पड़ी। अब की बार भी अगर पाकिस्तान कर्जों की अदायगी के बहरान से निकलने के लिए IMF के पास जाएगा तो इसके बदले में उसे कुछ देना भी होगा। ये पाकिस्तान के खर्चों के अंदाज में बड़ी तब्दीली लाएगा। ये पाकिस्तानी हुकूमत को दस्तयाब उन वसाइल में कमी कर देगा जो मुतवस्सित और आम पाकिस्तानी की सियासी हिमायत हासिल करने के लिए इस्तेमाल करते थे। साथ ही ये बेल आउट मुल्क में प्राइवेटाइजेशन, शफाफियत और एहतसाब का मुतालबा करेगा। माजी में कई हुकूमतें IMF की सख्त शराइत और उनके नतीजे में शदीद अवामी तनकीद के खौफ से दूसरे ज़राए से मदद ले चुकी हैं या इस ऑप्शन पर गौर करती आई हैं। ताहम माहिरीन के मुताबिक इन मसाइल के मुस्तकिल हल के लिए पाकिस्तान को अपने अंदर से हल तलाश करना होगा। यकीनन देखिए, जाके वो चीन से भी पैसे मांग सकते हैं, ये हो सकता है सऊदी अरेबिया भी कुछ पैसे दे दे, लेकिन ये सोल्यूशन नहीं है। सोल्यूशन जो है वो डोमेस्टिक एडजस्टमेंट है और उसकी अप्रोप्रिएट एक्सटर्नल फाइनेंसिंग है। ये अगर आप बेहतर तरीके से कर लें तो आप आगे जा सकते हैं। कई और मुल्कों ने किया, कोई नई बात तो नहीं है। CPEC से जुड़े चीनी मुफादात में इजाफे के बायस पाकिस्तान की जानिब से IMF से कर्जे की दरख्वास्त के इम्कान ने पहले ही अमरीका के कान खड़े कर दिए हैं। याद रहे कि मौजूदा अमरीकी इंतजामिया पाकिस्तान में चीन के बढ़ते हुए असर और रसूख पर तशवीश का इजहार करती आई है। वो जानना चाहते हैं कि चीन पाकिस्तान में क्या करना चाहता है, उसका पाकिस्तान में क्या तवील मुद्दती मंसूबा है और ये अमेरिका के मुफाद में किस तरह पूरा उतरता है। अमेरिका को तशवीश है कि अगर चीन पाकिस्तान में अपना असर और रसूख बढ़ाता है तो वो अमेरिकी टैक्स दहंदेगान के पैसों से नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान के मुताबिक अमरीकी वजीर खारजा ने पाकिस्तान को यकीन दहानी कराई है कि अमरीका पाकिस्तान की तरफ से IMF के किसी कर्जे की राह में रुकावट नहीं बनेगा, लेकिन अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट के मुताबिक ऐसी किसी भी दरख्वास्त की इस ही मयार पर जांच की जाएगी जैसे दूसरी किसी भी दरख्वास्त की। वर्दा खलील, उर्दू VOA।
IMF اور پاکستان کے حوالے سے ہم نے رپورٹ دیکھی، پاکستان پر قرضوں میں اضافے کا ایک بڑا سبب ہے سی پیک. تو اس وقت پاکستان کے سابق وزیر خزانہ اور معاشی ماہر شاہد جاوید برقی ہمارے ساتھ ہیں فون لائن پر. شاہد صاحب، ویلکم ٹو ویو 360. سب سے پہلے تو میں یہی جاننا چاہوں گی، چین نے یہ کہا ہے روئٹرز کو کم از کم کہ وہ ایسے منصوبوں پہ تو نظر ثانی کرنے کے لیے تیار ہے جو شروع نہیں ہوئے، لیکن ان پر نہیں کرے گا جن پہ کام ہو چکا ہے. اس وقت پاکستان کی جو اکنامک کنڈیشن ہے اس کو دیکھتے ہوئے اور چین کے ساتھ تعلقات کو دیکھتے ہوئے سی پیک کی شرائط میں پاکستان کس حد تک تبدیلی کروا سکتا ہے، کیا ممکن ہے؟ دیکھیں، اس مسئلے پہ پہلے بھی گفتگو ہو چکی ہے وائس آف امریکہ کے ساتھ. میرا IMF کے ساتھ رابطہ بہت عرصہ رہا. میں ورلڈ بینک میں تھا، وائس پریزیڈنٹ تھا لیٹن امریکہ کا. تو لیٹن امریکن ملک جاتے تھے IMF سے مدد کے لیے. تو میری ان کو ایڈوائس یہ ہوتی تھی کہ IMF ایک شارٹ ٹرم ایڈجسٹمنٹ پہ زور دیتا ہے. تو بعض حالات میں وہ ٹھیک ہے، لیکن اکثر یہ ہوتا ہے کہ IMF کی کام کی وجہ سے آپ کا ڈیولپمنٹ کام رک جاتا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت IMF کے پاس جانا پاکستان کے لیے بڑی غلطی ہوگی. رائٹ، IMF کے پاس جانا تو آپ کہنے غلطی ہوگی. میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ چین کے ساتھ سی پیک کے ٹرمز پاکستان اس وقت کس حد تک تبدیل کروا سکتا ہے؟ پاکستان میں اب یہ بات ہو رہی ہے کہ سی پیک کے ٹرمز پہ نظر ثانی کی جائے، کیا یہ ممکن ہے اس وقت اور کس حد تک؟ دیکھیں، نظر ثانی ضرور کریں، بڑے غور سے پروجیکٹ پہ پیسہ خرچیں، لیکن اس وقت جو ویسٹ کا سینٹیمنٹ چائنا کے خلاف بہت ہے. ان کا خیال ہے کہ چائنا ایک امپیریل پاور بن رہا ہے اور وہ اپنا پیسہ استعمال کر کے اور ملکوں پہ قابو کرنا چاہتے ہیں. میں نے 8 سال چائنا پہ کام کیا. میں چائنیز لیڈرز کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں. وہ بہت انٹرسٹڈ ہیں جس کو میں لینڈ بیسڈ کامرس کہتا ہوں، یعنی کہ سمندر سے نہیں، زمین کے اوپر. تو مجھے ایک دفعہ چائنیز پرائم منسٹر نے کہا تھا، اور یہ بہت عرصے کی بات ہے، کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جو ویسٹرن پروونسز ہیں ان میں ترقی ہو، لیکن وہ تبھی ہو سکتی ہے اگر ہمیں ایکسیس ٹو دا سی مل سکے. تو ہم پاکستان کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن پاکستانی زیادہ توجہ نہیں دے رہے. یہ 1993 کی بات ہے. ٹھیک ہے. تو چائنا تو بہت عرصے سے لگا ہوا ہے اور ان کے انٹرسٹ میں ہے کہ یہ اس قسم کا کام ہو. لیکن یہ جو پروپیگنڈا چل رہا ہے یونائٹڈ اسٹیٹس میں، یہاں لکھا جا رہا ہے، یہ بہت اینٹی چائنا فیلنگ ہے اس وقت، اینٹی پاکستان فیلنگ بھی بہت ہے. لیکن برقی صاحب، یہ مجھے بریفلی بتائیے، ہمارے پاس مختصر وقت ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ بات کی جا رہی ہے چائنا کے خلاف اور اینٹی چائنا پروپیگنڈا ہے. چائنا کے ساتھ آپ نے کام کیا ہے، چائنا کی پالیسی کیا نظر آ رہی ہے؟ کیا وہ اپنی جس طرح کے لونز وہ دے رہا ہے، کیا چائنا واقعی ایسا کر رہا ہے جس سے پاکستان کو نقصان ہو سکتا ہے یا نہیں؟ یہ صرف پروپیگنڈا ہے آپ کے خیال میں؟ جو میں نے پہلے کہا، چائنا بہت انٹرسٹڈ ہے پاکستان کو ڈیولپ کرنے کے لیے. تو پاکستان اگر ڈیولپ ہوتا ہے، سڑکیں ٹھیک ہو جاتی ہیں، ریلوے لائنز بچ جاتی ہیں، آئل پائپ لائنز ہو جاتی ہیں، تو اس میں چائنا کا جو ویسٹرن پارٹ ہے وہ کنیکٹ ہو جاتا ہے باقی دنیا کے ساتھ. آلرائٹ، بہت شکریہ برقی صاحب ہمارے ساتھ اس وقت بذریعہ فون لائن. اور گفتگو سے یہی بات سامنے آتی ہے کہ پاکستان اور چین دونوں کے لیے سی پیک بہت اہم ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت اگر نظر ثانی پہ غور کر رہی ہے تو عملی اقدام وہ پھر اس حوالے سے کیا اٹھا سکتی ہے اور فیوچر کیا ہوتا ہے ان پروجیکٹس کا. پاکستان سمیت دنیا بھر سے اہم خبروں اور اہم موضوعات پر تجزیوں کے لیے آپ آ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر، جہاں آپ کے لیے بہت سے دلچسپ مضامین بھی موجود ہیں اور بہت سی انٹرسٹنگ ویڈیوز بھی. ایران کے پاسداران انقلاب کے مطابق اس نے شام میں ان جنگجوؤں پر میزائل حملہ کیا ہے جو گزشتہ ہفتے ایران کے شہر آواز میں فوجی پریڈ پر حملے کے ذمہ دار تھے. اس حملے میں کم از کم 25 افراد ہلاک اور 65 زخمی ہوئے تھے. اگرچہ اب تک یہ واضح نہیں کہ اس کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا، تاہم ایران اس کا الزام عرب علیحدگی پسندوں پر عائد کر رہا ہے، جبکہ دہشت گرد تنظیم داعش نے بھی اس حملے کی ذمہ داری قبول کی ہوئی ہے. اور آج امریکہ میں میس شوٹنگ کے بدترین واقعے کو 1 سال مکمل ہو گیا ہے.
1 अक्टूबर 2017 को लास वेगस में 64 साल स्टीफन पैडक ने एक होटल की ऊपर वाली मंजिल से गोलियां चलाकर नीचे खड़े 58 लोगों को हलाक और 850 से ज़्यादा को जख्मी कर दिया था। इससे पहले कि पुलिस उसे पकड़ पाती, स्टीफन ने अपनी जान भी ले ली। ये सानहा लास वेगस में रोनुमा हुआ, एक ऐसा शहर जो दुनिया भर में तफरीह के लिए जाना जाता है। तो इस वाक़े ने इस शहर को कैसे मुतासिर किया, देखते हैं इस रिपोर्ट में। ये लेसी वेस्ट की शादी का दिन है। The most stressful, exciting day of my life. और यही दिन 1 साल पहले उनकी ज़िंदगी का बदतरीन दिन भी बन गया था। लेसी और उनकी वालदा लास वेगस के एक कॉन्सर्ट में गोलियों से बचने के लिए भाग रही थी। मैंडले बे रिजॉर्ट नामी एक होटल की ऊपरी मंजिल से गोलियां चलाने वाले हमलावर ने 58 अफराद को कत्ल जबकि 800 से ज्यादा को जख्मी किया। हमें बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि यह हवाई हमला था और ये कि हम भागते हुए भी खतरे से बाहर नहीं थे। लेकिन 1 साल बाद लेसी और जॉश इस डरावने ख्वाब को खुशगवार यादों से बदल रहे हैं। ये मेरे दिल को छूता है क्योंकि ये हमारे लिए निहायत कठिन वक्त था। लेसी और एलिज़ाबेथ बदल चुके हैं और ये शहर भी। जुआ खेलने वालों और सयाहों को लास वेगस स्ट्रिप नामी ये इलाका शायद पहले जैसा ही लगे, लेकिन सिक्योरिटी माहिरीन के मुताबिक जो आप देख नहीं रहे वही आपको महफूज रखता है। यहाँ बहुत से लोग हिफाजत पर मामूर हैं, लेकिन सादा लिबास में। हम डेविड शेपर्ड को लेकर स्ट्रिप के उस मकाम पर गए ताकि हिफाजती माहौल को जान सकें। अपनी फर्म शुरू करने से पहले वो वेनेशियन नामी होटल और कैसीनो में सिक्योरिटी के मामलात को देखते थे। आप वो छोटी सी सफेद चीज देख रहे हैं, ये कैमरा है और वाहिद। शेपर्ड कहते हैं कुछ होटलों ने ऐसे सेंसर लगाए हैं जो किसी भी खिड़की टूटने की सूरत में बोल पड़ते हैं, जैसे कि हमलावर पैडक ने किया था। मैंडले बे ने अपनी मंजिलों के नंबर तब्दील किए हैं और जिस कमरे से हमला किया गया था वो कभी किराए पर नहीं दिया जाएगा। रेस्तोरानों को भी नुकसान पहुंचा। रिकी और जैन का मैंडले के बराबर में फ़लस्तीनी खाने का स्टॉल है। कारोबार में 20% कमी हुई है और इसकी वजह लोगों को पहुंचने वाला सदमा है, लेकिन अब कारोबार मामूल पर लौट रहे हैं। शुरू में घास पर रखी गई 58 सलीबें अब मुख्तलिफ आर्टिस्ट के बनाए गए कत्ल होने वालों के पोर्ट्रेट्स के पास रख दी गई हैं। दोनों यादगारें निहायत दिलकश हैं इस शहर में जो 1 साल बाद उम्मीद और जख्मों के भरने का इंतज़ार कर रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के हालिया इजलास में जहाँ दुनिया को दरपेश मसाइल पर आलमी रहनुमाओं ने बात की, वहीं मुख्तलिफ मुल्कों से आम शहरी इनमें से कुछ के हल भी लेकर आए। इन्हीं में पाकिस्तान की साइबर राइट्स एक्टिविस्ट निगहत दाद भी शामिल थी, जिनकी साइबर हरासमेंट हेल्पलाइन को अक़वाम मुत्तहिदा ने दुनिया भर से मुंतखब 10 इनोवेटिव सॉल्यूशंस में से एक करार दिया। मजीद बता रहे हैं अंजुमन आपटे। निगहत दाद की ऑर्गेनाइजेशन डिजिटल राइट्स फाउंडेशन पाकिस्तान में लोगों को डिजिटल हुकूक दिलाने और ऑनलाइन हैरेसमेंट से बचाने के लिए काम करती है। उसमें स्टॉकिंग भी आ जाता है, उसमें आपके जो ज़ाती मालूमात है उनको इंटरनेट पे चढ़ा देना भी आ जाता है। और सबसे ज़्यादा जो हरासमेंट की किस्म हम लोगों को देखने में आई है पाकिस्तान में, वो ये कि ख़वातीन की पिक्चर्स हैं उनको ले करके ब्लैकमेल किया जाता है। तो इस तरह की मुख्तलिफ इकसाम हैं साइबर हरासमेंट की जो कि पाकिस्तान में हम लोग देख रहे हैं। ऑनलाइन हैरेसमेंट का मुकाबला करने के लिए निगहत और उनकी फाउंडेशन ने एक साइबर हैरेसमेंट हेल्पलाइन शुरू की है। हमने साइबर हरासमेंट हेल्पलाइन का आगाज़ किया 2016 में, जिसमें हमारा मकसद ये था कि हम एक ऐसी स्पेस प्रोवाइड करें जिसमें ना सिर्फ ख़वातीन बल्कि कोई भी जिसको भी हरासमेंट हो वो हमें कॉल कर सके, हमसे मदद मांग सके, वो चाहे कानूनी मदद हो, चाहे मेंटल हेल्थ काउंसलिंग हो, चाहे वो डिजिटल सिक्योरिटी सपोर्ट हो। ये 3 तरह की सपोर्ट सर्विसेज जो हैं वो हेल्पलाइन में हम प्रोवाइड कर रहे हैं। साइबर हैरेसमेंट हेल्पलाइन को इस बार यूनाइटेड नेशंस के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को मुकम्मल करने के इनोवेटिव सॉल्यूशंस में शामिल किया गया है। निगहत कहती है कि ऑनलाइन हैरेसमेंट का मसला बात कहने की आज़ादी से जुड़ा है और यूनाइटेड नेशंस सारिफिन के डिजिटल हुकूक की हिफाजत के लिए किरदार अदा कर सकती है। यूएन के साथ हमारी ये एक्सपेक्टेशन है कि यूएन की डिफरेंट एजेंसीज जो हैं वो इस ऑनलाइन हरासगी के मामले को ऐसे ही ट्रीट करें जैसे वो ट्रेडिशनल ह्यूमन राइट्स के बारे में बात करते हैं और रियासतों को पुश करें कि वो इसके बारे में मौसर इक़दाम करें मुख्तलिफ ममालिक में। डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट निगहत दाद अपने काम का दायरा सारे जुनूबी एशिया में फैलाना चाहती है। ये रेप्लिकेट होना चाहिए हिंदुस्तान में, नेपाल में, बांग्लादेश में, अफगानिस्तान में, क्योंकि हमारा जो साउथ एशियन कॉन्टेक्स्ट है वो बहुत सिमिलर है ख़वातीन के हवाले से। अंशुमान आपटे, उर्दू VOA, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, न्यूयॉर्क। ताज़ा तरीन खबरें, अहम वाक़यात, ऑडियो वीडियो रिपोर्ट्स और तज्ज़िये
دیکھنے، سننے اور پڑھنے کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے VOA اردو کی نئی ایپ۔ خبریں اب ہر وقت آپ کی مٹھی میں۔ دنیا کے مختلف ملکوں میں رہنے والی مسلمان خواتین ایسے ملبوسات کی تلاش میں رہتی ہیں جو ان کی مذہبی اقدار اور آج کے فیشن دونوں کے مطابق ہوں۔ مسلم فیشن دنیا بھر میں $250 ارب کی انڈسٹری بن چکی ہے۔ امریکہ کے ایک بڑے ڈپارٹمنٹ سٹور چین میسیز نے جب ایسے ہی ملبوسات فروخت کرنے کا فیصلہ کیا تو چنا ڈیزائنر لیسا ووگل کے برانڈ ویرونا کلیکشن کو۔ لیسا بچوں کی کفالت کرنے والی ایک اکیلی ماں ہیں جو حجاب بھی پہنتی ہیں، تو ان کے لیے فیشن انڈسٹری میں اپنی جگہ بنانا کتنا بڑا چیلنج رہا، آئیے انہی سے جانتے ہیں۔ میں 36 سالہ سنگل موم ہوں۔ میں نے 2011 میں اسلام قبول کیا۔ میرے لیے حیران کن سفر ہے جس کے دوران میں ماڈرن فیشن میں آئی۔ میں بہت خوش قسمت ہوں کیونکہ میرے خاندان نے میرا بہت ساتھ دیا ہے۔ چونکہ میری پرورش ایک کھلا ذہن رکھنے والے شخص کے طور پر ہوئی، اس لیے مجھے دوسرے مذاہب کے بارے میں دلچسپی پیدا ہوئی اور میں اسلام کی طرف راغب ہوں۔ میں نے ایک فیشن فوٹوگرافر کے طور پر کام شروع کیا اور فیشن کی دنیا کے کچھ بڑے بڑے برانڈز، بلاگرز اور میگزینز کے ساتھ کام کیا۔ پھر میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے ڈیزائنر بننا ہے، تو 2015 میں ایک اور پارٹنر کے ساتھ مل کر ویرونا کلیکشن شروع کی۔ ایک مسلمان خاتون ہوتے ہوئے میں حجاب لیتی ہوں اور اسلامی اصولوں کی پابندی کرتی ہوں، لیکن ساتھ ساتھ میں اسٹائلش اور فیشنیبل بھی لگنا چاہتی ہوں، مگر میں اپنے آپ کو ڈھانپنا بھی چاہتی ہوں۔ امریکہ میں بہت سی غیر مسلمان خواتین بھی ماڈرن لباس پہننا چاہتی ہیں، اسی لیے ان ملبوسات کی بڑی مانگ ہے۔ ہماری کلیکشن میں خواتین کے لیے مختلف مواقعوں کے لباس شامل ہیں۔ اس میں ایسے کپڑے شامل ہیں جو روزمرہ کے لیے یا دوستوں کے ساتھ باہر جانے کے لیے پہنے جا سکتے ہیں، اور اگر کسی خاص موقع کے لیے تیار ہونا ہو تو ایسے ملبوسات بھی موجود ہیں۔ تو ہم مسلمان خواتین کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے مختلف قسم کے لباس تیار کرتے ہیں۔ ایک حجابی ہوتے ہوئے فیشن انڈسٹری میں کام کرنا آسان نہیں۔ نیو یارک میں فیشن انڈسٹری میں سخت مقابلہ ہے۔ ایک سنگل موم ہونے کے ناطے مجھے بچوں کی ضروریات کا خیال رکھنا ہوتا ہے۔ مجھے بہت سا وقت کام کو دینا پڑتا ہے، مگر میں یہ سب کچھ انہی کے لیے کرتی ہوں۔ وہ میرے لیے تحریک کا باعث ہے۔ ہم آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے ہیں کیونکہ دنیا کے سب سے بڑے ریٹیل کے لیے کام کرنا بہت مشکل کام ہے۔ ہم کام اتنا پھیلانا نہیں چاہتے جو پورا نہ کر سکیں، مگر جیسے جیسے پھلے پھولیں گے ہم چاہیں گے کہ ہماری مصنوعات اسٹور میں نظر آئیں۔ ایک خاتون ہوتے ہوئے میں سمجھتی ہوں کہ آپ کو اپنے اوپر بھروسہ ہونا چاہیے کہ آپ کر سکتے ہیں، اور مردوں کی طرح آپ میں بھی طاقت ہے، بے شک اتنی نہ صحیح، آپ میں اتنی ہمت ہے کہ آپ بچے بھی پال لیں اور بزنس بھی چلائیں۔ ابا جیسے کروڑوں لوگ جہاں ہر روز ایمانداری سے کام پر لگے ہوں، چاہے وہ دفتر میں ہوں یا کھیتوں میں، سڑکیں ہوں، بارڈرز، کھیل کا میدان یا کوئی انٹرنیشنل سٹیج، جب پاکستان کا نام روشن کرنے والوں کی کہانیاں کہنے کے لیے ہمارے پاس وقت کم پڑ جائے، جب پورا ملک ہی خود کو آگے لے جانے میں لگا ہو، تو پھر دنیا بھر میں اس کا پرسپشن مٹھی بھر لوگ کیوں بناتے ہیں؟ We are almost there, but not there yet. لگتا ہے تھوڑی محنت اور کرنی ہوگی ہمیں بھی۔ ویو 360 صرف آج نیوز پر۔ سندھ کے صحرائے تھر میں ایک پروجیکٹ کے ذریعے خواتین کو ڈمپر ٹرکس چلانے کی تربیت دی گئی ہے، جس سے اس پسماندہ علاقے کی خواتین کے پاس روزگار کمانے کا ایک مستقل ذریعہ پیدا ہو گیا ہے۔ اس بارے میں وہ خود کیا کہتی ہیں، آئیے دیکھتے ہیں آج کی خصوصی رپورٹ میں۔ 60,000 کلو گرام کا یہ بھاری بھرکم ٹرک ایک خاتون چلا رہی ہیں جس کا تعلق صحرائے تھر سے ہے۔
ایک ایسا علاقہ جسے سماجی پسماندگی، پانی کی کمی اور خواتین کی کمزور صحت کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے۔ لیکن اب حالات بدلتے نظر آ رہے ہیں۔ ایسی 30 خواتین اور بھی ہیں جو ڈمپر ڈرائیونگ کی تربیت مکمل کر کے اعتماد اور خوشحالی کے راستے پر چل پڑی ہیں۔ کوئی بھی گھر سے خواتین گھر سے نہیں نکلی تھی۔ تھر میں غربت تو عام ہے ہی، لیکن صحت کی سہولتیں نہ ہونے سے مقامی خواتین کے پاس خود ہی ٹھیک ہو جانے کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہوتا۔ بیماری جب ہوتی ہے تو پیسے یا کسی کے ساتھ ہم ادھار لیتے ہیں، اور نہیں تو بس ایسے ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں، یا ٹکے دوائیں وہی کھا لیتے ہیں۔ اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ تھر کی عورتیں کم ہمت ہیں۔ حالات نے انہیں جتنی اجازت دی ہے وہ اس سے بڑھ کر محنت مزدوری کرتی ہیں۔ تھر کے جو خواتین ہیں وہ زیادہ سلائی کڑھائی کے کام کرتی تھی۔ ظاہر ہے کہ سلائی کڑھائی سے گھر کی ضرورتیں پوری کرنا ممکن نہیں۔ ہماری مجبوری ہوتی تھی، اس لیے ہمارے بچوں کو خرچی چاہیے، شے چاہیے، چیز چاہیے، اس کو اچھے کپڑے چاہیے، اس لیے وہ مجبوری ہوتی تھی، کرتے تھے۔ صحت، تعلیم، سماج اور زندگی کے ہر موڑ پر مشکلات کا مقابلہ کرنے والی تھر کی عورت کے لیے سندھ اینگرو کول مائننگ کمپنی نے ایک انقلابی قدم اٹھایا۔ میں نے اشتہار دیکھا تھا، یعنی کہ اخباروں میں، اور الگ سے یہاں سندھ اینگرو کول مائننگ کمپنی والوں نے الگ سے ہر ایک گلی میں جا کے، ہر ایک گاؤں میں جا کے اشتہار بھیجے تھے۔ وہ ہم نے اشتہار دیکھے اور پھر اس میں لکھا ہوا تھا کہ عورتوں کو ہم ڈمپر ڈرائیونگ سکھائیں گے۔ میرے بھائی کے پاس کمپنی والے آئے تھے، اس نے میرے بھائی سے بات کی تھی، میرے بھائی نے گھر میں آ کے بات کی میرے سے، ٹھیک ہے، اب چلنا ہے، ڈمپر ڈرائیونگ پروگرام ہے، ہمارے کو حصہ لینا ہے اس میں۔ پاکستان میں خواتین کے گاڑی چلانے پر پابندی تو نہیں، لیکن دور دراز علاقوں میں ان کا گاڑی چلانا معیوب سمجھا جاتا ہے۔ ایک پروفیشنل ڈرائیور کی حیثیت سے خواتین کا ٹرک چلانا دلچسپ بھی ہے، اور شاید معاشرے کی سوچ بدلنے میں کارآمد بھی۔ 1 سال کا یہ ہمارا پروگرام ہے، 1 سال تک پے کرے گی، لیکن آپ لوگوں نے یہاں پہ سیکھنا ہے، آپ لوگ یہاں پہ سیکھنے کے لیے آئے ہیں، ہم لوگ اتنی دور سے ہم لوگ آپ کو سکھانے کے لیے آئیں گے۔ جب آپ لوگ سیکھیں گے، آپ کو ڈرائیونگ کے رولز پتہ ہوں گے، جب آپ کی گاڑی پہ گریپ ہوگی یا آپ ایک اچھے ڈمپر ڈرائیور بن جائیں گی، تو پھر جو ہے آپ کی اپنی ڈیمانڈ ہوگی۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ خواتین کو ڈرائیونگ سکھانے کا یہ منصوبہ ایک طرف تو تھر کی کچھ خواتین کی زندگی بدلنے میں کامیاب ہوا ہے، وہیں پاکستان میں خواتین کے لیے خود اعتمادی سے خود انحصاری کا رستہ ڈھونڈنے کا پیغام بھی دیتا ہے۔ تھر کے لوگ، تھر کی عورتیں اپنی زندگی کو سنوار سکیں، ان کو ایک ہنر دے رہے ہیں جو وہ دنیا میں کہیں بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تھر کی خواتین اپنی زندگی میں آنے والی اس تبدیلی پر خوشی سے پھول نہیں سما رہی۔ میرے ہسبینڈ بھی پہلے کہہ رہے تھے نہیں ہم نہیں کرتے، اور جب مجھے سیلری مل گئی نا اس کے بعد وہ خوش ہے، وہ کہہ رہا ہے چلو صحیح ہے، ہر منتھ 18,000 ملیں گے اور مجھے بھی سیلری ملے گی تو ہماری لائف اچھی ہو جائے گی۔ میرے بیٹے کو پڑھاؤں گی، لکھاؤں گی، کتاب ڈریس وغیرہ یہ لے کے دوں گی، اس کی زندگی اچھی بناؤں گی۔ پاکستان زندہ باد۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویو 360 پروگرام میں آپ کن موضوعات پہ رپورٹ دیکھنا چاہتے ہیں ہمیں ضرور بتائیے۔ اس کے لیے آئیے facebook.com/VOA اردو کے پیج پر، اور تازہ ترین خبروں کے لیے لاگ آن کیجیے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر۔ سارا زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔